अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयद शमाल अहमद हाशमी। आज का जो व्लॉग है ये हम करेंगे चे गुवेरा के बारे में। मैंने अभी जो है वो सहरी की नमाज़ पढ़ी, तो बाज़ चीज़ें होती हैं जो ख़यालात आपके ज़हन में जब आते हैं तो आप चाहते हैं कि आप इन्हें उन लोगों तक भी कन्वे करें जिन्हें आप समझते हैं कि वो एक पढ़े लिखे लोग हैं और जो जाहिल नहीं हैं। तो आज मैं अपनी पाकिस्तानी कौम से मुखातिब हूँ, ख़ास तौर पे जेन ज़ी बच्चों से, और उसके बाद वो लोग जो 25 से 35, 35, 45, एक इसमें पूरी कौम ही है, लेकिन ख़ास तौर पे ये मैं जेन ज़ी बच्चों के लिए जो है अपना जो है व्लॉग बना रहा हूँ। और इसमें जो मैं बात करना चाहता हूँ, देखें, वो है चे गुवेरा। चे गुवेरा कौन था? ही वॉज ए रेवोल्यूशनिस्ट, इनकलाबी रहनुमा थे चे गुवेरा। चे गुवेरा 1928 में अर्जेंटीना में पैदा हुए। ही वॉज ए डॉक्टर। ये आप जान लें जेन ज़ी बच्चों, वो एक डॉक्टर थे, लेकिन दुनिया में जब उन्होंने पॉवर्टी देखी, अदम मसावात देखा, इनजस्टिस देखा और जुल्म, ऑप्रेशन, टायरनी, ये सारी चीज़ें देख के उनकी तवज्जो समाजी इंसाफ और सियासी इनकलाब की तरफ बढ़ गई। चे गुवेरा की सबसे जो मशहूर जो एक वो जो थी क्यूबा की तहरीक थी, उसके लिए भी वो बहुत मशहूर हैं चे गुवेरा, जिसमें उन्होंने फेडरल कास्ट्रो के साथ मिलकर क्यूबा में बाकायदा हुकूमत के ख़िलाफ़ अपनी जद्दोजहद की, जुल्म के ख़िलाफ़ लड़ाई की। चे गुवेरा का मकसद ये था, गुर्बत, जबर और अंकल सैम। आप जानते ही हैं कि मैं अंकल सैम किसे कह रहा हूँ। अंकल सैम के असर रसूख को ख़त्म करना था और अवाम के लिए मसावात जो थी उनको कायम करना था। उन्होंने अपने नज़रियात को सिर्फ क्यूबा तक महदूद नहीं रखा, बल्कि लातीनी अमेरिका, लैटिन अमेरिका और अफ्रीका में भी इनकलाबी सोच को फ़रोग देने की कोशिश की। उनका मशहूर बयान है, हमें मारना है चाहे ख़तरा हो, लेकिन इंसाफ के लिए लड़ना हमारा फ़र्ज़ है। चे गुवेरा की जो एक शख्सियत है वो अलामती हो गई है। आज भी पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ कहीं पे भी इनकलाब की, आज़ादी की और मज़ाहमत की बात की जाती है, या मज़ाहमत की अलामत के तौर पे दुनिया में चे गुवेरा की तस्वीर को इस्तेमाल किया जाता है। 1967 में बोलीविया में उन्हें गिरफ्तार करके कत्ल कर दिया गया, लेकिन उनके तसव्वुरात, उनके नज़रियात और तस्वीर आज भी लोगों के लिए तहरीक का सबब हैं। मुख्तसर ये कि चे गुवेरा सिर्फ एक डॉक्टर ही नहीं, इनकलाबी समाजी रहनुमा थे, जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी को गुर्बत और नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ लड़ाई में वक़्फ़ कर दिया। एक मैं और बात कहूँगा, जैसे जो बांग्लादेश के अंदर रेवोल्यूशन आया है, रेवोल्यूशन कह लें या एक वोट के ज़रिए से उन्होंने अपने मुल्क की तकदीर को बदल के रख दिया है, तो जेन ज़ी ने यह साबित कर दिया है कि जेन ज़ी को हम जितना मर्ज़ी उनके ऊपर तनकीद करें, ये कहें कि एक कम्युनिकेशन गैप है और नस्लों में, और जिसे कह लें एक थर्ड या फोर्थ जनरेशन है जेन ज़ी, लेकिन आप ये देखें जेन ज़ी जैसे बांग्लादेश में हो, चाहे पाकिस्तान में हो, चाहे पूरी दुनिया में हो, अगर हम उन्हें प्यार से डील करें, मसला क्या है? देखें, बहुत सारे माँ बाप, पेरेंट्स ही कहते हैं और स्टूडेंट पेरेंट्स कहते हैं, टीचर्स कहते हैं कि जो जेन ज़ी हैं उनको एटिकेट्स नहीं है, उनको तमीज़ नहीं है। लेकिन मैं समझता हूँ जो पाकिस्तान के जेन ज़ी हैं, अगर उन्हें बहुत प्यार से, तमीज़ के साथ समझाया जाए तो वो बात सुनने पे भी आमादा है, वो बात सुनते भी हैं। और इस वक्त देखें, जेन ज़ी पाकिस्तान के अंदर वो इतनी बड़ी कुव्वत बन चुके हैं, जैसे बांग्लादेश में इनकलाब लाने के लिए में जेन ज़ी का हाथ था, पाकिस्तान में भी जेन ज़ी वो वाहिद तबका है जो अकेला ही इनकलाब ला सकता है। मैं जेन ज़ी लोगों से मुखातिब हूँ, लेकिन देखें इनकलाब कैसे लाया जाता है। इनकलाब ये नहीं होता कि आप डंडे सोटे लेके किसी भी इलेक्टेड गवर्नमेंट के या किसी भी अगर जगह हो तो उसके खिलाफ जो है वो निकल पड़े। इनकलाब से मुराद ये है कि आप अपनी सोचों के ज़रिए, अपने वोट की ताकत से आप कुछ भी कर सकते हैं। देखें, आपको अगर कोई भी सियासी पार्टी पसंद है, अगर आप किसी पार्टी से मोहब्बत करते हैं, किसी पार्टी को लाइक करते हैं, तो आप अपने वोट के ज़रिए से
اپنی تقدیر کا فیصلہ خود کر سکتے ہیں. تو یہ جو ہے وہ جین زی کی پاور ہے. لیکن میں ساتھ ساتھ جین زی کو جو پاکستان میں ہیں، انڈیا میں ہیں، بنگلہ دیش میں، پوری دنیا میں ہیں، ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنی انرجیز کو خاص طور پہ، میں دوبارہ سے جین زی سے مخاطب ہوں کہ اپنی انرجیز کو آپ نے ویسٹ نہیں کرنا، اپنے ٹائم کو کل نہیں کرنا. آپ پوری توجہ کے ساتھ اپنی پڑھائی میں اپنا دل لگائیں، اپنے مقصد میں اپنا دل لگائیں، کیونکہ قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی فرمایا تھا کہ سب سے پہلے آپ کی پڑھائی ہے. جب آپ اپنی پڑھائی مکمل کریں، یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں، جین زی کو بعض اوقات جین زی کو ورغلایا جاتا ہے. انہیں پتہ نہیں چلتا کہ جس کو وہ انقلاب سمجھ رہے ہیں وہ ہوتا انقلاب نہیں ہے، بلکہ دشمن کی ایک چال ہوتی ہے. پاکستان ہمارا جو ملک ہے اس وقت ایک بہت نازک موڑ سے گزر رہا ہے. تو میں جین زی کو خاص طور پہ یہ خطاب کر رہا ہوں کہ وہ کبھی بھی کسی انقلاب یا جھوٹے انقلاب کے نام پہ ایسا نہ ہو کہ کسی اور ٹریپ میں آ جائیں اور یہ سمجھیں کہ حکومت صحیح نہیں، ایسا نہیں. دیکھیں، حکومتیں جو بھی ہوتی ہیں وہ ہمیشہ ملک اور عوام کے مفاد میں ہوتی ہیں. آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ اس وقت ہمارے ملک کو، ہماری گورنمنٹ کو، ہماری ایجنسیوں کو، ہماری آرمی کو ایک بے تحاشا سپورٹ کی ضرورت ہے. ہمیں اپنی آرمی کو، اپنی ایجنسیوں کو، آئی ایس آئی کو، ایم آئی کو سپورٹ کرنا ہے. میں بھی کرتا ہوں اور میری جین زی سے بھی گزارش ہے کہ وہ کسی غلط قسم کے انقلابی کے چکر میں مت پڑ جائیں، کیونکہ سب سے پہلے ان کا جو کام ہے وہ اپنی پڑھائی پہ توجہ دینا ہے، اپنا کیریئر بنانا ہے، اور پھر کبھی بھی آپ نے کسی جعلی سو کالڈ انقلاب کا حصہ نہیں بننا. ہمیشہ آپ یہ دیکھیں، کیا حکومت آپ کے جو بھی حکومت ہے، اگر وہ ایسے میئر لے رہی ہے، اگر وہ آپ کی پروٹیکشن کر رہی ہے، آپ کو وہ آپ کی جان مال تحفظ فراہم کرنے میں اگر کامیاب ہے، تو پھر کبھی بھی آپ کسی جعلی انقلاب کا حصہ نہ بنے. اور اگر آپ پھر بھی حکومت کے خلاف یا کسی بھی ایک حکومت کو اچھا نہیں جانتے، تو ہمیشہ آپ اپنی طاقت ووٹ میں استعمال کریں. کبھی بھی سڑکوں پہ مت نکلیں، کبھی بھی کسی کے بہکاوے میں مت آ کے کسی بھی گورنمنٹ کو زبردستی کسی بھی سسٹم کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش نہ کریں. میں جین زی سے پھر مخاطب ہوں کہ کہیں بھی آپ نے زندگی میں کسی کے ورغلانے میں نہیں آنا، اور ہمیشہ اپنے قوم، ملک، گورنمنٹ، اس کے ساتھ ساتھ اپنی ایجنسیوں کا، آرمی کا، آئی ایس آئی کا، ایم آئی کا وفادار رہنا ہے. کیونکہ یہ وہ آرمی ہے جس نے پوری دنیا میں پاکستان کے تشخص کو بحال رکھا ہے اور پاکستان کی جو ایک اہمیت کو منوایا ہے. تو لہٰذا آپ کبھی بھی جعلی انقلاب کے نام پہ دھوکہ مت کھائیے گا، کیونکہ انڈیا جو اس وقت ہے، انڈیا را کے ذریعے سے پاکستان میں فنڈنگ کر رہا ہے، اور اسی طرح سے ان کا ٹارگٹ یہ ہوتا ہے جو جین زی بچے ہیں انہیں جعلی انقلاب کا لالی پاپ دے کے انہیں کسی بھی الیکٹڈ گورنمنٹ کے خلاف کر دیا جائے. تو لہٰذا میرے پیارے جین زی بچوں، آپ نے کبھی بھی، دوبارہ سے میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں، کبھی بھی کسی الیکٹڈ گورنمنٹ کے، خاص طور پر جو پاکستان میں ہے، بنگلہ دیش، انڈیا، جہاں جہاں جین زی ہیں، کسی بھی الیکٹڈ گورنمنٹ کے خلاف نہیں جانا. اپنی ایجنسیوں کو ہمیشہ آپ نے ان کا تحفظ کرنا ہے. اور جو پاکستان کے جین زی ہیں، آپ کو میں دوبارہ کہوں گا، ہمیشہ آپ، کیونکہ آج کل ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ ڈیجیٹل دہشت گردی کی جا رہی ہے جس میں جین زی کی ذہن سازی کر کے ان کے دل میں ہماری پاک آرمی کی نفرت پیدا کی جا رہی ہے. تو میں اس ڈیجیٹل جو ایک دہشت گردی ہے اس کا جواب دینا چاہوں گا، اور جین زی کو یہ کہوں گا کہ آپ نے کسی کو اپنی برین واشنگ نہیں کرنے دینی. ہمیشہ آپ نے اپنی ایجنسیوں کا، آرمی کا، آئی ایس آئی کا، ملٹری کا وفادار رہنا ہے. کیونکہ اگر فوج ہے تو ہمارا تشخص برقرار ہے. یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ وہ سرحدوں پہ ہوتے ہیں، اپنا خون پسینہ ایک کرتے ہیں تاکہ ہم جو ہیں وہ ایک کامیاب، ایک صاف ستھری، سکون کی زندگی گزار سکیں اور نیند لے سکیں. تو آج کے میں اپنے اس ولاگ کو نام کرتا ہوں پاکستان آرمی کی، اور پاکستان آرمی ایک مزاحمت کی علامت ہے، تصویر ہے دہشت گردوں کے خلاف. تو لہٰذا آج میں اپنے ولاگ پہ لگا رہا ہوں چیگویرا کی تصویر، اور یہ چیگویرا جو علامت ہے ظلم کے خلاف، اور اس کو
میں نام کرنے جا رہا ہوں اپنی پاکستان آرمی کے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد۔ اللہ حافظ۔